प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा इश्क पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे इस शख्स के बारे में। होपफुली अब तक आप इस शख्स को जो है वो जान चुके होंगे, क्योंकि ये बंदा कल रात से जो है वो सोशल मीडिया की जीनत बना हुआ है। ये साहब जो है वो स्टेट बैंक के गवर्नर हैं। नाम है इनका मिस्टर जमील अहमद। ये पाकिस्तान के स्टेट बैंक के जो है वो गवर्नर हैं। कल से इनका एक क्लिप जो है वो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और आवाम ने जो है वो एक लान तान का जो है वो सिलसिला शुरू किया हुआ है। कल से ही लोग बड़ा जो है वो गुस्से का इजहार कर रहे हैं। मैं चाहूँगा पहले आप ये वीडियो क्लिप देख लें, ये हो क्या रहा है, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, क्लिप आपने देखा। ये जो स्टेट बैंक का गवर्नर है, ये अमेरिका जाता है और वहाँ अमेरिकी एयरपोर्ट पर जो है वो इसकी बाकायदा जो है वो तलाशी ली जाती है, इसको हाथ लगाए जाते हैं। तो इस पर आवाम का जो है वो बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल आया कि ये स्टेट बैंक का गवर्नर है, वहाँ पे गया और इस तरह से जो है इसके साथ ये सारा कुछ कर दिया गया। ये क्या बेगैरती है, ये हमारी इज़्ज़त है बाहर। अब प्यारे पाकिस्तानियों, थोड़ा सा अगर आप पीछे चले जाएं तो शाहिद खकान अब्बासी एक वज़ीर आज़म हुआ करता था हमारा, नून लीग का, शायद आपको याद हो। वो भी तो गया था जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान था। वज़ीर आज़म होते हुए वो अमेरिका गया और वहाँ अमेरिकी एयरपोर्ट पे तो उसके कपड़े उतरवा दिए थे और उस वक्त भी बड़ी जो है वो बदनामी हुई थी। ये तो फिर गवर्नर है, वो वज़ीर आज़म था, वो वहाँ पैंट छोड़ के आ गया था, तो आगे आप फिर क्या बंदा जो है वो उसके ऊपर कह सकता है। अब गुस्सा इस बात पे भी ज़्यादा आता है कि जब बाहर से कोई यहाँ पे आता है ना, तो ये बड़ा उनको प्रोटोकॉल देते हैं, कुछ भी उनकी जो है वो चेकिंग वगैरह ये लोग नहीं करते। इसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूँ। ये कुछ अर्सा पहले जो है एक जर्मन वफ़द आया था वज़ीर आज़म से मिलने, शहबाज शरीफ से। तो जर्मन ख़ातून थी उसमें, तो उसने जो है वो अपना वो पर्स था उसके पास, तो जो वहाँ पे सिक्योरिटी स्टाफ था उन्होंने कहा कि जी आप तलाशी दें इस बैग की और फिर आप अंदर जा सकती हैं। तो इस बात पे वो जर्मन ख़ातून नाराज़ हो गई थी कि इनकी हिम्मत कैसे हुई है तलाशी की बात करने की, अब ये मेरे बैग की तलाशी लेंगे। तो उसने कहा मैंने वज़ीर आज़म से मिलना ही नहीं है। वो उल्टे पाँव जो है वापस जाने लगी। फिर सिक्योरिटी वालों ने आके कहा कि नहीं कोई मसला नहीं है। वज़ीर आज़म ने कहा भेज दो। ये इसका भी क्लिप मौजूद है, छोटा सा क्लिप है, ये आप देख लें, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, क्लिप आपने देखा। हमारा यहाँ से वज़ीर आज़म जाए, गवर्नर जाए, उसको एयरपोर्ट पे ये लोग नंगा कर देते हैं। और इनका कोई यहाँ पे वफ़द आ जाए, उनको सिर्फ अगर पर्स की बात कर ली जाए, अपनी तलाशी तो छोड़ें, जो साथ सामान ये लोग ले कर आते हैं, पर्स की बात अगर कर दी जाए कि प्लीज़ आप इसकी जो है वो तलाशी दे दें तो आपकी मेहरबानी, तो उस पर भी वो नाराज़ हो जाते हैं कि थोड़ी हिम्मत की हुई है साड़ी तलाशी दी गल करन दी। तो ये हालात हैं यहाँ पे। तो इसके ऊपर आवाम जो है वो शदीद गुस्से का इजहार कर रही है कि हमारा को बंदा जाए तो वहाँ नंगा हो जाए, ये लोग आएँ तो अपने पर्स तक जो है वो चेक नहीं करवाते। उसके बाद जनाब वाला बात करेंगे इस बंदे के बारे में। पाकिस्तान का मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, 2 दिन इस बंदे के रह गए हैं। काफ़ी ज़्यादा इसने जो है वो लानतें समेटी हैं और हमेशा जो है ये लानतों के लिए बंदा याद रखा जाएगा। जिस तरह के कारनामे और फ़ैसले जो है वो इस बंदे ने किए, फुल आप कह लें कि इसने सपोर्ट की, इस्टेब्लिशमेंट की भी, हुकूमत की भी। और पीछे रीज़न एक ही थी कि मुझे एक्सटेंशन मिल जाएगी। हुकूमत ने भी सही जो है वो इसको इस्तेमाल किया, जिस तरह टिशू पेपर को इस्तेमाल करके फेंका जाता है, टिशू पेपर की तरह हुकूमत ने इसको इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करके फेंक दिया। एक्सटेंशन इसको मिली नहीं। वो नया चीफ जस्टिस भी जो है वो नाम उसका सामने आ गया, नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो गया। 2 दिन इस बंदे के रह गए। हफ्ते वाले दिन जो है ये अब फारिग हो जाएगा और नया जो शहरियार अफरीदी जो बताया जा रहा है उसको जो है आपका याही अफरीदी को जो है वो नया चीफ जस्टिस का जो है वो ओथ ले लेगा। इस पर जो है असद तूर ने बड़ी ज़बरदस्त स्टेटमेंट दी इस काजी फ़ायज़ ईसा को लेकर। उसने क्या कहा, ये छोटा सा क्लिप है, आप देख लें, सुने क्या कह रहे हैं असद तूर, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। तो मौजूद चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा है, जो आज से एक दिन बाद
ایک دن بعد نہیں کہ 2 دن بعد تاریخ کے کوڑے دان میں چلے جائیں گے, یا کوڑے دان بھی شاید اتنا اصل میں گٹر میں چلے جائیں گے جو انہوں نے کیا. یہ پیارے پاکستانیوں, اپنے اسد طور کو سنا, انہوں نے کہا کہ بھائی یہ تاریخ کے جو ہے وہ 2 دن کے بعد یہ تاریخ کے کوڑے دان میں, بلکہ کوڑا دان بھی وہ کہہ رہے تھے کہ بہتر لفظ ہے, یہ تاریخ کے جو ہے وہ گٹر میں چلے جائیں گے. اور یہ اس بندے کی جو ہے وہ اوقات ہے, جب بھی قاضی کا نام آئے گا لوگ جو ہے وہ لانتے دیں گے اور گالیاں والیاں نکالیں گے, برا بھلا اس کو بولیں گے, اور اسی چیز کے لیے بندہ جو ہے وہ جانا جائے گا. صرف ایک ایکسٹینشن کے لیے جو ہے وہ اس نے یہ سارا کت خانہ کیا جو یہ کرتا ہوا آ رہا ہے. جو بھی آپ کہہ لیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا, ظلم زیادتی, چادر چار دیواری, پی ٹی آئی کو توڑا گیا, جو بھی معاملات ہوئے, فارم 47 45 والا جو سارا معاملہ ہوا, اس میں اس بندے کا اہم کردار تھا. یہ اگر تھوڑا بھی غیرت اور ضمیر والا ہوتا تو اتنے برے حالات نہ ہوتے جو اس وقت پاکستان کے ہو چکے ہیں. تو وہ اسد طور نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ 2 دن کے بعد یہ تاریخ کے جو ہے وہ گٹر میں چلا جائے گا, اور یہ بلانگ بھی وہیں کرتا ہے جس طرح کی حرکتیں اور فیصلے اس نے کیے. اس کے بعد جناب والا بات کریں گے اس کے بارے میں, اس کا تعلق نون لیگ سے ہے. یہ بھی فارم 47 کا ایم این اے ہے, راول پنڈی سے تعلق ہے اس کا. حنیف عباسی اس کا نام ہے, اور حنیفہ پوڈری اس کو کہتے ہیں کیونکہ منشیات کا جو ہے وہ کیس تھا اس کے اوپر, اس میں اس کو عمر قید کی سزا بھی ہوئی تھی, بعد میں وہ پھر کل عدم ہو گئی. وہ جس طرح سے کل عدم ہوئی وہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے, میں کئی بار بتا چکا ہوں. یہ صاحب آتے ہیں کاشف عباسی کے پروگرام میں اور وہاں پہ آ کے بڑی لمبی لمبی چھوڑتے ہیں. اس نے کیا کہا کہ یہ خود آپ پہلے سن لیں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. یہاں پہ نا میاں نواز شریف نے جن جن لوگوں پہ احسانات کیے نا, جن لوگوں پہ, یا جن لوگوں نے میاں صاحب کے ساتھ کچھ کیا, جن سب لوگوں اس میں رگڑ دی. میں جن لوگوں پہ احسانات کیے نا, میں نام نہیں لینا چاہتا, وہ بڑے قد کاٹ کے ہو جائیں گے. اس میں ایک بانی پیٹی ہوئی نا, جب جس کے پاس جیب میں پیسے نہیں ہوتے تو 50 کروڑ نکال کے دیا تھا, پھر وہاں شوکت خانم کے لیے پلاٹ دیا تھا, پھر گھر کے لیے پلاٹ دیا تھا. میری بات نہیں سمجھے, پھر ایسے لوگ ہی گلے پڑ گئے ہیں. اس میں طاہر القادری صاحب ہی تھے. 50 کروڑ روپے, 50 کروڑ, آپ کو اس کے بھی 50 2-3 سال بعد. جی 51 کروڑ روپے میں بھائی جان کچھ شک ہے آپ کو؟ نہیں مجھے شک نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں بھائی جان پیسے نکالے 50 کروڑ دیا, پلاٹ دیا. میں 4 کنال کا مارگلا روڈ کا بھائی جان پلاٹ آتا تھا 50 جو 1.25 ارب روپے کا. بھائی جان وہ خود مانتا ہے, ارب روپے دیے یار خود مانتا ہے. 50 کروڑ دیے, پلاٹ دیا شوکت خانم کا, گھر کے لیے پلاٹ دیا, سارا کچھ دیا. اسی طرح وہ طاہر القادری صاحب کو دیا. تو یہ پیارے پاکستانیوں, آپ نے حنیفہ پوڈری کو سنا. حنیفہ پوڈری کہتا ہے کہ جی نواز شریف نے جو بڑے احسانات کیے ہیں بڑے لوگوں پہ, اس کے اندر پھر عمران خان صاحب کا بھی نام اس نے لے لیا. جی نواز شریف نے جو ہے وہ عمران خان کو 50 کروڑ روپے دیے. عمران خان کی جیب خالی تھی, جیب میں پیسے نہیں تھے, تو نواز شریف نے بڑی مہربانی کی عمران خان پہ اور عمران خان کو 50 کروڑ روپے دے دیے. شوکت خانم کے لیے پلاٹ دے دیا, تو گھر کے لیے جو ہے وہ پلاٹ دے دیا. یہ ساری آپ کہہ لیں کہ بکواس ہے. 50 کروڑ روپے نواز شریف نے, مطلب آپ اندازہ کریں, نواز شریف نے 50 کروڑ روپے عمران خان کو دیے. یہ وہی نواز شریف ہے نا جو 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ جو ہے وہ باہر لندن چلا گیا تھا. وہ عوام کو ابھی تک یاد ہے, عوام بولی تو نہیں ہے. یہ 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ باہر جانے والا بندہ عمران خان کو 50 کروڑ دے گا, وہ بھی جیب سے. کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو. اس کا کہا جاتا ہے کہ شوکت خانم جہاں پہ ہاسپٹل بنا ہوا ہے, اس کی زمین کے لیے جو ہے وہ اس نے ایک آپ کہہ لیں کہ جو زمین تھی وہ نواز شریف کی طرف سے دی گئی تھی کیونکہ وہ وزیر اعظم تھا اس وقت. اور اس میں آپ کہہ لیں کہ کوئی ایسی وزیر اعظم تھا, سرکاری زمین تھی, اس نے دے دیجیے بنا لو اسپتال. تو اس پہ کون سا عمران خان صاحب نے جو ہے وہ گھر بنا لیا یا کوئی بزنس بنا لیا. ابھی بھی وہاں شوکت خانم ہاسپٹل بنا ہوا ہے اور وہاں پہ لوگوں کا جو ہے وہ فری علاج کیا جاتا ہے. پھر گھر کے لیے جی پلاٹ دے دیے. مطلب عمران خان غریب تھا, اس کے پاس پیسے نہیں تھے, کیا مطلب عمران خان کو کیا سمجھا ہوا تم لوگوں نے؟ مطلب ہے کہ اب انہوں نے کوئی سن لینی ہے میرے منہ سے الٹی بات. جب عمران خان کرکٹ کھیلتے تھے, اس حنیفہ پوڈری کی کیا اوقات تھی یا نواز شریف کی کیا اوقات تھی؟ عمران خان صاحب تو جو ہے وہ شروع سے ہی آپ کہہ لیں کہ فیمس تھے, مشہور تھے. پوری دنیا میں جو ہے عوام ان کو جانتی تھی, لوگ ان کو جانتے تھے, ان کی عزت کرتے تھے. وہ ایک کرکٹر تھے, وہ ایک سٹار تھے, پوری دنیا کو پتہ. تو یہ کہنا کہ جی نواز شریف عمران خان صاحب کی جیب میں پیسے نہیں تھے, کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو یار. اتنے بڑے بڑے مطلب یہ جس ملکوں میں کرکٹ ہوتی ہے وہاں پہ عمران خان صاحب کو انوائٹ کیا جاتا تھا, کروڑوں روپے آفر کیے جاتے تھے, اور خان صاحب کمنٹری کے لیے نہیں جاتے تھے. تو وہ اس بندے کو مطلب ہے کہ وہ کسی دکان پہ چلا جائے, شاپ پہ چلا جائے, کسی برانڈ کو ہاتھ لگا دے نا,
تو وہ چیز اربوں کی ہو جاتی ہے. وہ خان صاحب نے ایک قمیض پہ جو ہے وہ سائن کر دیے تھے بچے کی, یاد ہے, کروڑوں روپیہ اس کا ریٹ لگ گیا تھا. کسی بلے پہ خان صاحب سائن کر دیں تو کروڑوں روپیہ جو ہے وہ اس کا ریٹ لگ جاتا. تو وہ عمران خان کے پاس پیسے نہیں تھے تو نورے نے پیسے دی. کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو, کوئی کرنے والی بات کرو. تو بہرحال شرم حیا ان لوگوں میں نہیں ہے, تب یہ لوگ نون لیگ میں ہیں اور یہ پٹواری ہیں. کیا کہیں گے پیارے پاکستانیوں؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر آپ نے آلریڈی نہیں کیا ہوا تو. شکریہ.